अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मेरा नाम बिलाल अब्बासी है। इस वक्त मैं पार्लियामेंट हाउस में मौजूद हूँ। आज डिप्टी स्पीकर और स्पीकर का इंतखाब होने जा रहा है। कौन पार्लियामान की कमान संभालेगा? पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो उम्मीदवार हैं इसहाक डार साहब हैं, और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के हैं आमिर मुगल। इस वक्त आप देख सकते हैं बराह रास्त पार्लियामान के अंदर से, ये पार्लियामान का अंदर का हाल है। इस तरफ से आपको दिखाएंगे हम, इस तरफ से आपको हम दिखाएंगे। आप देख सकते हैं ये बराह रास्त मनाजिर उर्दू पॉइंट पे पार्लियामान के अंदर के मनाजिर आपको दिखा रहे हैं हम। ये पार्लियामेंट हाउस के अंदर के मनाजिर हैं, और आपको ये बताता चलो मियाँ नवाज शरीफ साहब जो हैं इस वक्त इस जगह पर अंदर मौजूद हैं। ये इसहाक डार साहब का चैम्बर है, और यहाँ पर मियाँ नवाज शरीफ साहब इस वक्त मौजूद हैं। आपको बराह रास्त मनाजिर दिखा रहे हैं। ये आप देख सकते हैं इस चैम्बर में मियाँ नवाज शरीफ मौजूद हैं, इसहाक डार, और उनकी मुलाकात जारी है। ये पार्लियामान में MNAs की एंट्री भी हो रही है। ये आप इस तरफ देख सकते हैं। आमिर हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के, और दूसरी तरफ से इसहाक डार हैं। कौन बनेगा आज स्पीकर कौमी असम्बली और डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली? अभी तकारीर जारी है। मियाँ नवाज शरीफ साहब अवान में इस वक्त मौजूद हैं इसहाक डार साहब के चैम्बर में। ये आपको बराह रास्त हम दिखा रहे हैं। ये पार्लियामेंट के अंदर के मनाजिर बता रहे हैं। मेरे साथ मौजूद हैं दो सीनियर सहाफ़ी, उनसे बातचीत करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं हैदर शिराजी साहब, उनसे बातचीत करते हैं। हैदर साहब बहुत शुक्रिया। ये बताइएगा कि आज क्या होने जा रहा है पार्लियामान में, और मुस्लिम लीग नून के जो उम्मीदवार हैं स्पीकर के लिए वो जी अयाज सादिक साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आमिर मुगल साहब हैं। बताइएगा। देखिए, इस वक्त अब से चंद लम्हे बाद पाकिस्तान के जो कौमी असम्बली का इजलास हो रहा है, अगले 5 साल के लिए स्पीकर का इंतखाब होना है। ये पहले आवाम को थोड़ी आगाही भी हो जाए, इल्म भी हासिल हो जाए कि ये आइन के आर्टिकल 53 की शिक 1 के तहत स्पीकर का इंतखाब हो रहा है, और ये खुफिया राय शुमारी है। यानी ये वोटिंग खुफिया है, किसी को नहीं बताया जाएगा पब्लिकली किसने किसको वोट दिया। खुफिया राय शुमारी होगी, जिसके बाद इसमें दो उम्मीदवार हैं, तगड़े उम्मीदवार हैं दोनों। एक सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के जो हैं वो आमिर डोगर स्पीकर की नशिस्त पर, और डिप्टी स्पीकर की नशिस्त पर जुनैद अकबर हैं। जबकि इत्तेहादी जो गुज़श्ता हुक्मरान इत्तेहाद था उसमें एयाज सादक स्पीकर के लिए और डिप्टी स्पीकर के लिए पीपल्स पार्टी के सैयद गुलाम मुस्तफ़ा हैं। अभी स्पीकर का इजलास हुआ है, लेकिन अभी इजलास जारी है राजा परवेज अशरफ की ज़ेर-ए-सदारत। राजा परवेज अशरफ पहले स्पीकर के इंतखाब के लिए यहाँ पर वो चेयर करेंगे सेशन को, और स्पीकर का इंतखाब उनकी निगरानी में होगा। और जिस वक्त स्पीकर का इंतखाब हो जाएगा तो नया स्पीकर आएगा एयाज सादक या फिर आमिर डोगर में से, तो वो फिर डिप्टी स्पीकर के लिए नया नो मुंतखब स्पीकर वो वोटिंग करवाएगा, और ये खुफिया राय शुमारी होगी, खुफिया वोटिंग होगी। इसके बाद आगे मरहले पे जाते हैं, तो अगला मरहला ऐवान के जो ये इससे पहले आपसे हैदर शिराजी साहब पूछता हूँ, आप और मैं जिस जगह मौजूद हैं यहाँ पर मियाँ नवाज शरीफ साहब भी मौजूद हैं इसहाक डार साहब के चैम्बर में। इस जी हवाले से बिल्कुल। बताइएगा। ये वो चैम्बर है जहाँ पर मियाँ नवाज देखिए, शरीफ साहब मौजूद हैं और काफी टाइम से मौजूद हैं। बिल्कुल ये बहुत आज अहम मीटिंग हो रही है। आपको, आपके व्यूअर्स को एक बड़ी ब्रेकिंग इसलिए इसका तनाजर में दे रहा हूँ। गुज़श्ता रोज जिस वक्त आए थे, मरियम नवाज ने इसी चैम्बर में नवाज शरीफ से मुलाकात की थी, और आज जो मुलाकात है वो इस तनाजर में है कि मौलाना फजलुर रहमान ने स्पीकर के लिए किसी को वोट ना देने का फैसला किया है, और ये परेशान है कि MQM जो है वो भी कहीं ऐसा फैसला ना करे कि किसी को वोट ना दे। तो लिहाजा इस वक्त ये मुश्किलात हैं, बड़ी मुश्किलात अगली हुकूमत में, किसको क्या हिस्सा मिलेगा इस मियाँ वक्त साहब कितने टाइम से जारी मौजूद है। हैं और कौन कौन अंदर मौजूद है? ये इसहाक डार हैं, मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ हैं, और उनके करीबी रफ़क़ा जिनके साथ वो मुशावरत कर रहे हैं। अभी थोड़ी देर साथ ही अभी आएंगे शहबाज शरीफ, और ये सारे हिकमत अमली तय की जाएगी। लेकिन ये जो इस गेट के अंदर मुलाकात हो रही है वो सबसे अहम मुलाकात इसलिए है कि वो इस मुलाकात में तय होना है कि MWM और मौलाना फजलुर रहमान अगर वोट नहीं देते तो अगली हिकमत अमली क्या होगी, मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। ये देखिए, अब डिप्टी चेयरमैन सेनेट तस्लीम मानवी वाला साबिक जो थे वो गुजर रहे हैं। ये सारी चीजें
عملی ہو رہی ہے، یہ اپنی ایکٹیویٹیز میں انوالو ہیں، اس وقت مشاورت کر رہے ہیں، صحافیوں سے بھی ان کے مشاورت اور گفتگو چل رہی ہے. تو یہ ایکسکلوسیو وہ مناظر تو ہیں، لیکن جو اصل ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ کیا پی ٹی آئی کو جو 86 امیدوار ہیں اور ان کے بقول وہ آگے بڑھتے ہوئے 92 تک چلے جاتے ہیں، وہ اپنا سپیکر بنوا سکیں گے یا نہیں. اس یعنی دوران کہ حیدر شیرازی صاحب آپ یہ خبر دے رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون مشکلات سے دوچار ہے کہ ایم کیو ایم اور مولانا فضل الرحمان گروپ کہیں پاکستان تحریک انصاف کو اسپیکر کے لیے ووٹ نہ دے دے، حالات بدل سکتے ہیں. یہ نواز شریف صاحب اندر میٹنگ کر رہے ہیں، یہ کہہ رہے ہیں آپ. دیکھیے اس میں یہی ہوتا ہے نا، آخری وقت تک اگر کسی کی ڈیمانڈ پوری نہیں ہوتی، کہیں اور سے ٹیلی فون آ جائے، بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. یہ پریشانی اس تناظر میں نہیں ہے کہ میاں صاحب اگر پیپلز پارٹی اور نون لیگ اکٹھی ہو رہی ہے تو وہ اپنا سپیکر اور ڈپٹی سپیکر بنا سکتے ہیں، یہ بات تو ہے. لیکن اس کے لیے یہ ہے کہ دوسری طرف اگر ان کیونکہ کے مسئلہ یہ ہے نا، سیکرٹ ہے، اوپن ہینڈ نہیں کھڑے کریں گے، کچھ یہ بھی سب ہو سے سکتا مشکل ہے. دیکھیں یہ سب سے مشکل یہ ہے. یاد ہے سیکرٹ سینٹ میں نون لیگ نے 64 لوگوں کو کھانا کھلایا تھا کھلایا تھا اور وہ تو دوسرے دن ہار گئے تھے. وہ دوسرے نمبر پر حاصل بزنجو آپ کو یہی بتایا، حاصل بزنجو اسی راداری میں گزرتے ہوئے اس وقت کے ڈی جی آئی ایس آئی کے حوالے سے کہہ رہے تھے کہ انہوں نے ایسا کام کیا ہے. تو ہم نے یہ بھی مناظر دیکھے کہ آخری لمحے پر اور صادق سنجرانی جس طرح آئے تھے، میجارٹی کو منارٹی بنایا گیا. تو یہ خفیہ رائے شماری بہت اہم ہوتی ہے، آپ کے ویئرز کے لیے یہ بہت اہم ہے کہ اس میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. اب لیکن اخلاقی طور پر یہ ہوتا ہے کہ جس کے جتنے ووٹ ہیں وہی اپنا سپیکر منتخب کروا لیتا ہے. اور دوسرا، ایاز صادق جو ہے نا، وہ ان کا کردار جو ہے، سیاسی کردار، وہ بڑا مثبت رہا ہے پارلیمانی امور میں. تو مجھے اس حوالے سے ذرائع نے بتایا ہے، پیپلز پارٹی میں بھی اور نون لیگ میں بھی، کہ ایاز صادق صاحب کی ذاتی تعلق اور ذاتی جو وابستگی رہی ہے سیاسی جماعتوں کے ساتھ روابط کے حوالے سے، وہ اس تناظر میں وہ فائدہ حاصل ہو سکتا ہے نون لیگ کو. ڈپٹی اسپیکر کے لیے مشکل ہو سکتا ہے کیونکہ ڈپٹی اسپیکر پاکستان پیپلز پارٹی کا ہے اور ایم کیو ایم کوئی خاطر میں نہیں لا رہی پیپلز پارٹی کو. تو پھر اس میں یہ ہو سکتا ہے پیپلز پارٹی اگر ایاز صادق پہ اعتماد کرتی ہے تو نون لیگ کو اپنے وعدے کا وفا کرنا چاہیے اور ساتھ دینا چاہیے. یہ تو اعتماد کا تعلق ہے نا. حکومتیں اخلاقی ایم کیو ایم کی بات ہو رہی ہے، ایم کیو ایم نہیں ابھی تک کوئی خاطر انہوں میں نے لا رہی. اپنے ووٹ پورے کر لینے ہیں، میجارٹی وہ بنا لیں گے. لیکن اس میں ایک اور چیز، مخصوص نشستیں نہ ہونے کی وجہ سے میجارٹی کے ایشوز جیتنے والے کو بھی کے لیے بھی مشکل کا سبب پیدا کریں گے. یہ بتائیے گا جو مخصوص نشستوں کا فیصلہ محفوظ ہی تھا، ابھی تک آیا نہیں وہ فیصلہ. دیکھیے پاکستان میں ایسا ہو رہا ہے اور ایسے فیصلے جس کا تعلق پاکستان کے مستقبل سے ہے فوراً ہو جانے چاہیے تھے. آج جس وقت یہ سیشن شروع ہوا تو بیرسٹر گوہر جو کہ پی ٹی آئی کے چیئرمین منتخب ہوئے ہیں، انہوں نے، اور عمر ایوب جو نامزد وزیر اعظم کے امیدوار ہیں، انہوں نے ایک پوائنٹ اٹھایا کہ ایوان پورا ہو تو آپ یہاں پر کارروائی آگے چلائیں. اگر ایوان پورا ہوگا تو اس بنیاد پر جو بھی اسپیکر ہوگا پورے ویسے کیا ورتھ ہوگی؟ 336 ایم این ایز بنتے ہیں، 302 نے حلف لیا ہے، 34 ایم این ایز نہیں ہے. یہ لنگلی لوڑی کام نہیں چلا. دیکھیے نواز شریف لولی لنگڑی کا آپ کی ذکر کیا، عمران خان سے بھی میں نے یہی سوال کیا تھا کہ لولی لنگڑی حکومت آ رہی ہے. شہباز شریف کو سے بھی پوچھا، ہائی کورٹ میں آئے تھے کل نواز شریف جس وقت یہاں سے گزر رہے تھے راداری میں سے، میں نے ان سے یہی پوچھا کہ 2 سال سے یہ پلان چل رہا تھا کہ اگلی حکومت ایک لولی لنگڑی ہوگی اور پارلیمان کمزور ہوگا، اس اتحادی حکومت کو کے پلان کو روکنے کے لیے آپ نے کیا کیا؟ وہ تو خاموش ہو گیا، اپنے بھائی کی طرف انہوں نے مسکرا کے دیکھا. لیکن کہانی یہ ہے کہ یہ جو پلان تھا کہ لولی لنگڑی حکومت، اس کو روکنے کے لیے ان جماعتوں نے کیا کیا؟ یہ بتائیے گا میاں صاحب کے چیمبر کے باہر جہاں اسحاق ڈار موجود ہے، میاں نواز شریف ہے، سیکیورٹی بھی سخت ہے، سوالات کرنے بھی مشکل ہوگی یقینی طور پر آج، اور گھبراہٹ تو ہوگی یقینی طور پر. تجربہ آپ کو بتاؤں، تجربہ اسحاق ڈار سے کئی مرتبہ میں نے سوال و جواب کیے، 2-4 مرتبہ سخت سوال و جواب کا سیشن ہوا. پھر آخر پہ کیا ہوا، انہوں نے اپنے ساتھ سیکیورٹی بلا لی، پولیس اہلکار بلا لیے. گزشتہ روز نواز شریف صاحب بھی آئے ہوئے تھے، ان سے بھی سوال و جواب کیے. آج کچھ زیادہ سیکیورٹی ہمیں نظر آ رہی ہے. تو یہ بتائیے گا کہ ابھی پارلیمان میں کیا چل رہا ہے، اور ابھی صرف تقاریر ہو رہی ہیں یا ووٹنگ بھی شروع ہوگی؟ دیکھیے ابھی تو تقاریر ہو رہی ہے، ووٹنگ کے عمل کے لیے تمام چیزیں اس میں طے کرنی ہے کہ اس لسٹ کے تحت ایک بندہ آتا ہے، خاموشی سے خفیہ طریقے سے ووٹ ڈالتا ہے اور چلا جاتا ہے. لیکن اس دوران پی ٹی آئی کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ایوان کو مکمل کریں اور پھر عملی طور پر آگے بڑھیں. بہت شکریہ. حیدر شیرازی میرے ساتھ موجود تھے. اس وقت آپ کو پارلیمان کے اندر کے مناظر دکھا رہے ہیں براہ راست اردو پوائنٹ پہ.
یہ پارلیمان کے اندر کے مناظر ہیں اور میاں نواز شریف صاحب اس چیمبر کے اندر موجود ہیں. آپ کو میں قریب سے بھی بتاتا چلوں, یہ سیکیورٹی اہلکار بھی تعینات ہیں. میاں صاحب اس وقت اندر موجود ہیں. کیا میٹنگ چل رہی ہے یہ کہنا کچھ قبل از وقت ہے. اپنے میزبان بلال عباسی کو اب تک کے لیے دیجیے اجازت. جو بھی بنے گا اسپیکر یا ڈپٹی اسپیکر آپ کو لمحہ بلمحہ آگاہ کریں گے. اللہ نے کے بعد.